शराब के गलते छुड़िया चला के मूसफ सदावे है मेरा कसूरे तमतन से तहजीब की खेती उत्ते बड़ा चा वसावे है मेरा कसूरे अली नाल के सके भी रावे नहीं रलते। क्या बात है, क्या बात है। अली नाल के सके भी रावे नहीं रलते तू गैरन रोलाने है मेरा कसूरे हम हमल वाले मोहम्मद करावा काली मौला मीर मोमिनीन अलैहिस्सलाम सलावात। इनके बाद मेरे पास अलामा सैयद हसन असली नसीब साहब जो मशहद मुकद्दस से हैं कि वो अलामा का प्रोजीन हो और मंजिल से पैदा करना हो मोमिन अलामा साहब कल से ठीक आरोग्य और प्रोजीन हुआ करेंगे तो टाइम तो ले रहे हैं इसके बारे में नाराए तकबीर नाराए ताला साहब की सेहत और सलामती के लिए मोमनी मोमनाथ की सेहत और सलामती के लिए फुरंत नाराए हैदरी
ان کے اپنے مکانات کی فراہمی کے لیے، امام کے ظہور میں تعجیل کے لیے، سرکار کے ظہور میں ادنا جانے تار بننے کے لیے، سرکار کے چہرے پر نور کی زیارت کا شرف حاصل کرنے کے لیے، اپنے اشکوں کو رومال سیدہ میں جگہ دینے کے لیے مل کے ایک مرتبہ فاطمی صلوات کی تلاوت کر صاحب کی صحت و سلامتی کے لیے فلاں سر سلام اثر محترم انتہائی معزز اداداران امام حسین مجالس آزاد اشرہ ثانی کا آغاز ہو چکا ہے. اس وقت آپ مجھے دیکھ کے تعجب بھی کر رہے ہوں گے کیونکہ میں نے کہیں اور پڑھنا تھا، کہیں اور پروگرام تھے، لیکن جو یہاں پہ ایک عرصہ دراز سے پڑھتے چلے آ رہے ہیں جناب قبلہ ضمیر اختر نقوی حفظہ اللہ، وہ اس وقت اسلام آباد میں بیمار ہے. مجھ سے کہا گیا، مصروفیت بے انتہا زیادہ تھی، لیکن چونکہ بات اس کی ہے کہ جس کو اشرہ حسین کہا جاتا ہے، بات اس شخصیت کی ہے کہ جہاں پہ آ کے زبانیں گنگ ہو جاتی، بات اس کی ہے کہ اگر وہ پشت نبوت پہ آ جائے تو نماز رسالت تو لائی ہو جاتی ہے. فرما رہے ہیں بات اس کی ہے مولا امام حسین علیہ السلام کی ذات پر بلند سلام بات اس کی ہے کہ جس کو سیدہ شباب اہل جنہ کہا جاتا ہے، بات اس کی ہے کہ کائنات کی تمام مشکلوں کا حل اس کی ایک آدھی نگاہ میں موجود ہے، بات اس کی ہے کہ کائنات کی مشکلیں اس کی نگاہ میں نہیں علی اصغر کی ایک نگاہ میں، بات اس کی ہے کہ جنت کا اذن اس کی وجہ سے ہے، اس کے سبب سے ہے، بات اس کی ہے کہ شافیع محشر رسول ہے لیکن حدیث کسا کے بعد اب شافیع محشر زہرا کا چاند ہوتا ہے. وہ جو فرما رہے ہیں جو افراد مجھے جانتے ہیں وہ تو جانتے ہیں، جو نہیں جانتے وہ میں اپنا تعارف نہیں کروانا چاہتا، صرف میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ میں وقت کے معاملے میں بڑا شدید ہوں کہ جو ٹائم دے دیا اسی ٹائم پہ میں ممبر پہ آنا چاہتا ہوں، اور اس کی ریزن ہے میرے پاس. تو ریزن کیا ہے کہ ہم نے جب ٹائم دے دیا تو کوئی آئے یا نہ آئے حسین کی ماں زہرا آ جاتی ہے. اور جو فرما رہے ہیں اور یہ عقل کے منافی ہے کہ زہرا موجود ہو اور ہم دوسروں کا انتظار کریں. سیدہ کی موجودگی میں دوسروں کا انتظار کرنا عقل کے بھی منافی ہے، سیرت کے بھی منافی ہے، حدیث کے بھی منافی ہے، قرآن کے بھی منافی ہے. وقت ان کا انتظار کرتا ہے، یہ وقت کا انتظار نہیں کرتا. ہمارے انشاء اللہ تعالی بشرط زندگی روزانہ رات کو 8 بجے ٹھیک آپ حضرات کے سامنے انشاءاللہ گفتگو ہوگی. موضوع ہے لسان نبی کلام خدا. لسان نبی کلام خدا، اسی موضوع پہ انشاءاللہ تعالی گفتگو ہوگی.
ماشاءاللہ. اور بہرحال ایک دو مجالس تو نہیں گئے, ایک عشرے کی بات ہے انشاءاللہ اسی موضوع پہ آپ کے سامنے مستقلا کلام کیا جائے گا. عزیزان من, رب العزت سورہ نجم میں اپنے نبی کی زبان کو بتا رہا ہے کہ اس کی زبان کیا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ, اپنے نبی کی زبان کا رب العزت تعارف کروا رہا ہے کہ سن لو میرا نبی کون ہے, کیسا ہے, کس طرح سے بات کرتا ہے, کیسے بات کرتا ہے. ما ينطق عن الهوى, یہ میرا نبی اپنی ہوا پرستی سے, ہوا و ہوس سے, اپنی خواہشات نفسانی سے, اپنی آزمائشات جسمانی سے, اپنے ارادہ وجودی سے, اپنے ارادہ لبی سے, اپنی حقیقت جسدی سے, اپنے ارادہ جسدی سے, اپنے ارادہ بدنی سے کلام نہیں کرتا, یہ تو بولتا ہی نہیں ہے. یہ وہی بولتا ہے جو وہی ہوتی ہے. مجھے فرما رہے ہیں یہ وہی بولتا ہے جو وہی ہوتی ہے. اب پہرا ہے اس کی زبان پہ اللہ کی وحی کا. سبحان اللہ, جو بولتا ہے وہ وحی ہوتی ہے, یا یہ کہہ لیں جو یہ بول دیتا ہے وہ وحی بن جاتی ہے. توجہ نہیں فرما رہے, ایسا ہے جو یہ بولتا ہے وہ وہی ہوتی ہے, جو بول دیتا ہے وہ وہی ہو جاتی ہے. اس لیے کہ یہ خود خود نہیں ہے, یہ خودیت کی منزل پہ نہیں ہے, یہ خودیت سے ماورا ہے, یہ ذاتیت سے ماورا ہے, یہ حجابات کے پردوں کا امین ہے, یہ عالم لاہوت کا چنیدہ ہے, یہ عالم ملکوت کا پسندیدہ ہے, یہ عالم جبروت کا مصطفیٰ ہے. اور جو نہیں فرما رہے ہیں یہ کلام کرتا ہی نہیں ہے, وہی بولتا ہے جو وہی ہوتی ہے. اور اس کا بولنا نہ دیکھا کرو, اس کا فقط لسان پہ پہرا نہیں لگایا, فقط بولنے پہ پہرا نہیں لگایا, اس کا بولنا نہ دیکھنا. زبان اس کی ہوتی ہے, کلام میرا ہوتا ہے, اس کے بولنے کو نہ دیکھنا, اس کے ہاتھ بھی میرے ہیں. ما آتاکم الرسول فخذوہ, جو رسول دے دے وہ لے لو. وما نہاکم عنہ فانتہوا, جس سے منع کرے اس سے رک جاؤ, کیونکہ ابھی اس نے نہیں دیا میں نے دیا ہے, اس نے نہیں روکا بلکہ میں نے روکا ہے, کیونکہ یہ خود روکتا ہی نہیں جب تک میں نہ روکوں, یہ کسی کو کچھ دیتا ہی نہیں جب تک میں نہ دوں, یہ کسی کو اپنے پاس بلاتا ہی نہیں جب تک میں نہ بلاؤں, یہ کسی کو اپنے پاس سے اٹھاتا ہی نہیں جب تک میں نہ اٹھاؤں. مجھے فرما رہے ہیں تو یہ میرا رسول محور کبریا, ایسا رسول ہے اس کا چلنا بھی میرا مظہر ہے, اس کا بولنا بھی میرا مظہر ہے, اس کا سننا بھی میرا مظہر ہے, اس کا دیکھنا بھی میرا مظہر ہے. جب یہ بولے میں بولتا ہوں, یہ سنے میں سنتا ہوں,
جب یہ کسی کو دیکھے میں دیکھتا ہوں, اور اگر کسی کی شادی کے لیے یہ آسمان سے ستارے کا انتظار کرے. یہ نہیں کرتا میں کرتا میں کرتا ماں یم سے بولے لہوا, یہ اپنی ہوا اوپر سے بات کرتا ہی نہیں ہے, وہی بولتا رہے گا جو وہی ہوتی ہے. اس کا کلام میرا کلام, اس کا بولنا میرا بولنا, اس کا چلنا میرا چلنا, اس کی رفتار, اس کی عادات, اس کا بولنا, ہر انداز میں جو یہ بولے, خبردار یہ نہ سمجھنا کہ یہ نبی بولا ہے, یہ سمجھنا کہ اللہ نے کلام. توجہ فرما رہے ہیں, یہ مقدمہ ہے دل مقدمے کے لیے. کیا کہنے, اسی میں انشاءاللہ گفتگو ہوگی. زبان رسول, زبان نبی, کلام خدا, اور جو بھی نبی کلام کرے گا وہ اللہ کا کلام ہوگا, چاہے بستر پہ ہو, چاہے ممبر پہ ہو, چاہے رزم میں ہو, چاہے بزم میں ہو, چاہے پالانوں کے ممبر پہ ہو, چاہے پالانوں کے ممبر پہ ہو, چاہے رزم میں ہو, چاہے بزم میں ہو, چاہے حقیقت ادراکات کے ساتھ ہو, چاہے حقیقت معقولات کے ساتھ ہو, چاہے حقیقت منقولات کے ساتھ ہو, چاہے محسوسات کی وادیوں میں ہو, چاہے مدر ادراکات وجودی اور ادراکات ذاتی, ادراکات صفاتی کی کوئی بھی منزل ہو, جو یہ بولے گا, یہ نہیں بولتا میں بولتا ہوں. جو فرما رہے ہیں, جو بولے گا میں بولتا ہوں, اگر یہ اپنی زبان سے لا الہ الا اللہ کہے تو یہ نہ سمجھنا یہ کہہ رہا ہے, یقین کر لینا یہ میں نے کہا. سبحان اللہ, سبحان اللہ. اور اگر کبھی یہ محمد رسول اللہ کہے تو یہ نہ سمجھنا یہ خود اپنی تعریف کر رہا ہے, وہ نہیں کہہ رہا بلکہ میں کہہ رہا ہوں. اور اگر کبھی یہ علی ولی اللہ کہے علی کے جو علی کی محبت میں بولو زبان پہ پہرا لگا دیا ہے کہ بولتا ہی نہیں. اگر یہ علی ولی اللہ کہے تو یہ نہ سمجھنا اس نے کہا ہے کہ میں نے کہا ہے. اگر خیبر کے میدان میں فقط ایک کو مرد بتائے اگر خیبر کے میدان میں 40 دن کے بعد مردانگی صفت ہے, مردانگی ہے صفت ہے کہ جو اپنی بات میں قائم رہے, تو ظاہر ہے لَأُوتِيَنَّ الرَّايَةَ غَدًا رَجُلًا فَرَّارًا خَيْرَ فَرَّارًا, کل میں علم اس کو دوں گا جو رجل ہوگا, جو رجل ہوگا. رجل کہتے ہیں مرد کو, جو مرد ہوگا, کرار ہوگا, نہ بھاگنے والا ہوگا, غیر فرار پھر نہ بھاگنے والا, کرار کے معنی ہے نہ بھاگنے والا, غیر فرار کے معنی ہے نہ بھاگنے والا. اللہ اس کے ہاتھ میں پتہ دے گا. اب خیبر کے میدان میں کسی کو رجل کہہ کے بلائے گا تو یہ نہ سمجھنا یہ بلا رہا ہے, خبردار یہ نہ سوچنا بلکہ یقین کر لینا یہ میں نے بلایا ہے. وہ جو فرما رہے ہیں, اور اگر کبھی بستر پہ
اپنے اپنے جیسا بنا کے اپنے جیسا بنا کے اپنی چادر اڑا کے کسی کو تولا دے تو یہ نہ سمجھنا اتنے تولایا ہے بلکہ علی جین جا حسین بادشاہ علی جین جا حسین بادشاہ علی جین جا حسین بادشاہ وارث فاتح خیبر ربھی پردے میں ہے ماشاءاللہ یہ کل جو واقعہ ہوا ہے یہ دیکھیے گا وارث فاتح خیبر ابھی پردے میں ہے وارث فاتح خیبر ابھی پردے میں ہے منتظر کس کے ہیں وہ مرد ابھی زندہ ہے اور ظلم پر اپنے نہ اترائے نسل ابو جہل آل محمد کا ایک فرد ابھی زندہ ہے سبحان اللہ سبحان اللہ مولا سلامت رکھے یا علی کہنے والوں کو ہر لمحے ہر پل یا علی کہنے والے سلامت رکھے وہ جو فرما رہے ہیں ما ينطقوا عن الهوى کہ بات ہی نہیں کرتا جو بھی بولتا ہے وہ وہی اصل پہچان و معرفت انسان انسان ہے انسان کی پہچان کا اصلی سبب لسان زبان ہے زبان کے ذریعے انسان پہچانا جاتا ہے زبان کے ذریعے انسان جانا جاتا ہے زبان کے ذریعے انسان کی معرفت ہوتی ہے عالم چہرے سے نہیں پتہ چلتا عالم لسان سے پتہ چلتا ہے چھوٹا ہے یا بڑا ہے ادھر لسان عطا ہوئی ادھر پتا چل جائے گا کہ یہ عالم ہے یا نہیں مجھے فرما رہے ہیں لسان مبین وجود انسان ہے لسان مظہر کرامت انسان ہے لسان اعلان وجود ذاتی انسان ہے جب تک لسان نہ ہو نہ وجود کا پتہ چلے گا آدم کا پتہ چلے گا بڑا بد اخلاق ہے زبان بتائے گی مجھے فرما رہے ہیں بڑا خوش اخلاق ہے زبان بتائے گی بڑا تیز بولتا ہے زبان بتائے گی بڑی مرچی لگاتا ہے زبان بتائے گی رسول اللہ کو تڑپاتا ہے زبان بتائے گی رسول اللہ کے فرمان پہ آ جاتا ہے زبان بتائے گی وہ جو فرما رہے ہیں زبان انسان کے وجود کا خاکہ اصلی زبان ہر شے کا بیان ہے زبان ہر علم کا اظہار ہے زبان ہر باطن کی پہچان ہے مثلا جیسے درخت پھل درخت کی معرفت دیتا ہے یہ درخت مضبوط ہے یا نہیں اس کی جڑیں مضبوط ہے یا نہیں اسی طرح سے انسان کی زبان اس کے باطن کے وجود کا پتہ دیتی ہے کہ اس کا باطن کیسا ہے باطن اچھا ہے یا نہیں باطن خراب ہے باطن صحیح ہے صحیح نہیں ہے یہ کون بتائے گا زبان ما ازمر احد شیء الا وقد ظہر من فلطوت لسانه وصفحات وجهه سرکار فرماتے ہیں کہ کوئی شخص ایسا نہیں کہ جو اپنے وجود میں کوئی چیز چھپا رکھے ہو مگر دو چیزوں سے اس کا باطن کا پتہ چل جاتا ہے الا وقد ظہر من فلطوت لسانه
صفحات وجہ یا چہرہ بتا دیتا ہے اس کا باطن کیا ہے یا زبان بتا دیتی ہے اس کا باطن نہیں بنوا رہے چہرہ بتا دے گا اس کا باطن کیا ہے زبان بتا دے گی اس کا باطن کیا ہے زبان وجود باطن کا مظہر ہے اللہ اکبر میں کیسے کیسے جملے کہتا جا رہا ہوں اور آپ چپ کر کے سنتے چلے جا رہے ہیں زبان وجود باطن کا مظہر ہے زبان معلن نفس انسان ہے زبان معلن یہ تو وہ اپنا زیادہ سمجھ سکتے ہیں الفاظ کو جو زیادہ عظیم لوگ ہیں جیسے یار ہوتا ورنہ عام آپ بھی نہیں سمجھ سکتا کیوں میں آل محمد کو سمجھ رہا ہے تو تبیعیات سے گفتگو ہو ہی نہیں سکتی یہ تو وہ ہے جو مظہر پروردگار ہے میٹرک کی کتاب پڑھے بغیر سمجھ نہیں آتی استاد کے اللہ جانے جس کو اللہ نے اپنا مظہر بنایا تو وہ اسی وقت سمجھ میں آئے گا جب مشکل کشا کی مدد ہو جب مشکل کشا کی مدد ہوگی تو مشکل آسان ہوگی ما ازمر احد شيء الا وقد ظهر من فلطات اللسان ہی وصفحات وجہ انسان کچھ نہیں چھپاتا اپنے باطن میں مگر چہرے کا اتار چڑھاؤ زبان کی حرکت حرکت میں یا برکت یا ظلمت انسان کے باطن کا پتہ دے دیتی ہے اب یہ نہ کہا جائے کہ ہمیں علی سے محبت ہے اگر علی کے چہرے پہ چہرے کا اتار چڑھاؤ بدل جائے بابا اکبر مولا فرماتے ہیں امیر المومنین فرما رہے چہرے کا اتار چڑھاؤ باطن کی خبر دیتا ہے اگر علی کا چہرہ علی کا ذکر سن کے چہرے پہ خوشحالی آ جائے تو سمجھ لینا جڑے مضبوط ہیں زبان سے علی کا نعرہ لگا کے لوگوں کے چہرے کو دیکھتے ہیں اس کی چہرے کی رنگت کیسی ہو گئی ہے مل کے نعرہ ہمارا احد ہے آج مقدمہ ہے آج بحث کا مقدمہ ہے ان شاء اللہ گفتگو کو بے کل سے ان شاء اللہ گفتگو ہوگی ماں یونت کو من ہوا ماں اب ہمارا احد الشہ ایک شخص ہے اس کے بیٹے نے میٹرک میں ٹاپ کیا ہے بھائی آپ کے بیٹے نے میٹرک میں ٹاپ کیا ہے اس سے بھی دیکھتا ہے نہیں ہو سکتا ہم لوگ سے خوش ہو اس سے میں نہیں دیکھے گا واقعی اچھا ماشاء اللہ مبارک ہو توجہ نہیں فرما رہے آپ کا بیٹا فیل ہو گیا ہنسا کچھ نہیں مجھے بتائے بیٹا فیل ہو جائے باپ ہنسنا شروع ہو جائے مبارک ہو جی میرا بیٹا فیل ہوا افسوس کرے گا روئے گا کبھی ایسے بیٹھے گا کروٹے بدلے گا اور احوال کو تبدیل کرے گا چہرے کے تاثرات بتائیں گے ناراض ہے چہرے کے تغیرات بتائیں گے پریشان ہے کیوں بچہ فیل ہو گیا اور اب بچہ پست آ گیا پوری لاہور ڈویژن میں چہرے کے تاثرات بتائیں گے خوش ہے نہیں اگر یہاں پہ اطلاعات مجلس آل محمد میں یہی ہے بھائی میں اندر سے خوش ہوں بچے کے فس آنے میں بھی اندر سے خوش ہوا کرو بچے کے فیل ہونے میں بھی اندر سے ناراض ہوا کرو کہا نہیں بچے کی محبت میں اظہار تو ضروری ہے بچے کے پاس ہونے پہ اظہار ضروری ہے تم علی تم بچے کے پاس ہونے پہ فس آنے پہ اظہار ضروری سمجھتے ہو ہم علی کے فضائل پہ اظہار ضروری علی کا ذکر مجھے با کمال لگتا ہے سبحان اللہ علی کا ذکر مجھے با کمال لگتا ہے وہ میرے ایپ پہ پردے بھی ڈال رکھا ہے علی کا ذکر بچا کی
عجیب ذکر ہے ذاکر شناس رہتا ہے سبحان اللہ نکلنا دلیل ہے سجاد میرا حسین میرے آس پاس سبحان اللہ مولا آپ کو سلامت رکھے یہ ہو ہی نہیں سکتا بچہ میٹرک میں پھنس جائے تو باپ کچھ نہ ہو فیل ہو جائے تو ناراض نہ ہو بھائی ہم بھی سنتے ہیں ہم بھی پسند کرتے ہیں ہم بھی مانتے ہیں ہم بھی اقرار کرتے ہیں ہم بھی نہیں ہم ہی مانتے ہیں ہم ہی والے نہیں ہیں ہم ہی والے ہیں ہم علی کو بھی مانتے ہیں نہیں ہم حسین کو بھی مانتے ہیں نہیں ہم سجاد کو بھی مانتے ہیں نہیں ہم اگر مانتے ہیں تو علی کو ہی مانتے ہیں ہم اگر مانتے ہیں تو حسین ہم ان کو ہی مانتے ان کے علاوہ کوئی ہمیں نظر ہی نہیں آتا نہیں ایک آدمی دکھاؤ میں نے رشی بھون کی مجلس میں ایک جملہ کہا تھا وہ یہاں بھی کہنا چاہتا ہوں کچھ افراد چہرے مجھے نہیں نظر آ رہے میں کہنا چاہتا ہوں کہ ہمیں تو فخر ہے ہمیں تو اللہ نے مولا ہی ایسا دیا ہم تو بڑے فخری انداز میں یا علی کہتے ہیں بڑے فخری انداز میں شرمائے ہو جن کا امام اتنا ایک نہ ہو Oh, God.
گولی ہو وہاں پہ علی کا ذکر کرو تو بات بنے. سبحان اللہ. سزا تو ویسے بھی آنی ہے, مر تو جانا ہے, علی کے نام پہ لگ کر مرو تو بات بنے. علی کا ذکر نہ کرو, کیوں نہ کرے؟ کوئی ذکر علی جیسا لا کے تو دکھاؤ. نہیں میں کہتا ہوں یہ ہمارے پروفیسر ڈاکٹر طاہر القادری خدا ان کو سلامت رکھے, کیا جملہ کہہ دیا بھائی, اگر کوئی عبادت نہ کرے اللہ کی تو لوگ اس کو کافر کہتے ہیں, اور اگر علی نماز نہ پڑھے تو اس کو لوگ خدا کہتے ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ, ساری دنیا سے ظلم کھاتا ہوں, بندگی میں عریقی رہتا ہوں, ساری دنیا سے ظلم کھاتا ہوں, بندگی میں عریقی رہتا ہوں, اور نجد کی جھوٹ میں پلنے والے بس وقت اللہ تم تشہد کے بات کرتے ہو, میں بھی تو نماز کیا شیر کہہ دیا, فقدے علی جو تو نے وراثت میں پایا ہے. میں جملہ کہا کرتا ہوں, اکثر لوگ کہہ دیتے ہیں, نہیں نہیں اکثر لوگ کہہ دیتے ہیں, سنیے گا, اکثر لوگ کہہ دیتے ہیں فضائل علی پڑھنا جاہلوں کا کام ہے, اکثر زبانوں سے یہ باطن نکل کے آتا ہے. ارے بھی کہہ دیا, اکثر زبانوں سے اظہار باطن ہوتا ہے, باطن ہوتا ہے, فساد الظاہر من فساد الباطن. سرکار فرماتے ہیں جس کا ظاہر خراب ہو سمجھ لو اس کا باطن خراب ہے. جو ظاہر سے علی نہ سنے اس کا باطن بھی علی کا منکر ہے. مجھے بتا رہے بھائی, یہ یا علی کہنا اکثر آپ کے کانوں میں بھی آواز آتی ہوگی, علی کے ذکر سے وقت ضائع ہوتا ہے, علی کے مزار پڑھنا جاہلوں کا کام ہے. سننے میں آتا یا نہیں آتا؟ بڑی بڑی زبانیں بول رہی ہے, جن کو گھر میں اس کی بیوی نہ بولنے دے وہ علی پہ تبصرے کرتے ہیں. سرکار کا نام لیا جائے کرے تو خاموش نہ بیٹھا کرے, شکر ادا کریں اللہ نے آپ کو طاقت دی ہے, آپ اس کا نام زبان دے لیں جس کو اللہ نے اپنا ہم نام بنایا ہے. مولا سلامت رکھے آپ کو. لیکن میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اس نعرے کی کیا برکت ہے, خاموش بیٹھے رہتے ہیں, یہ نہیں ہونا چاہیے. یہ ہیما سادات اور مقدس فضا میں بڑی ایمانداری سے کہہ رہا ہوں, اس امام بارگاہ کے صحن میں ایمان باندھا ہے, امام بارگاہ کے صحن میں ایمان باندھا ہے, ملنگ کا سامان باندھا ہے, یہ لگاتے ہیں نعرہ حیدری, اس پاک نعرے کی گونج میں قرآن باندھا ہے. کائنات کا ہے علی, کائنات کا احساس ہے علی, اور جن کو جو جگا دے وہ احساس ہے علی. بندہ مومن تیرا دل ہے کیوں اداس, ہارا لگا کے دیکھ تیرے پاس ہے علی. معافی مانگتے ہوئے علی کا نام لینے سے تھکاوٹ دور ہوتی ہے, علی کا نام لینے سے تھکاوٹ دور ہوتی ہے, اور راہ میں آ جائے وہ رکاوٹ دور ہوتی ہے, راہ میں آ جائے جو رکاوٹ دور ہوتی ہے,
اور علی کا نام لینے والوں تمہاری خیر ہو, سن لو, علی کا نام لینے والوں تمہاری خیر ہو, سن لو, علی کا نعرہ لگانے سے ملاوٹ دور ہو. یہ کلندر سے پوچھو پرواز کیسے کی تھی. یہ خیبری سے پوچھو پانی میں چلا کیسے تھا. میں جملہ دینا چاہتا ہوں, یہ ملک الموت سے پوچھو روحوں کو قبض کیسے کرتا ہے. مولا سے پوچھا گیا, خدایا اللہم انی اسالک, خدایا تجھے واسطہ اس نام کا جو تیرے نام کا نام ہے, جو تیرے اسم کا اسم ہے, جو تیرے اسم کے اسم کا اسم ہے, جو اسم کے اسم کا اعظم ہے, جو اسم کے اسم کے اعظم کا اجل ہے, جو اسم کے اسم کے اسم کے اعظم کے اجل کا اکرم ہے. بہی یقبض الارواح الملک الموت, جس کے بھی ذریعے ملک الموت روح قبض کرتا ہے. جب مولا سے پوچھا گیا, مولا یہ نام کون سا ہے جس کو پڑھتا ہے روح قبض ہو جاتی ہے, تب وہ سرحانے بیٹھ کے یا پائنتی کسی کے بدن سے روح نہیں نکالتا, علی علی کرتا رہتا ہے روح نکلتی رہتی. مجلس میں منافق کی جان نکلتی ہے. مجلس میں منافق کی جان نکلتی ہے اور بیٹھے روح نکلتی ہے. اسی دن فرمایا جو یہاں پہ جلتا ہے علی کے نام سے اس کی روح بھی بڑی مشکل سے نکلتی ہے. ظاہر وہاں بھی علی علی ہوگا, جو یہاں پہ اس میں علی سے جلتا ہے تو اس کی روح ایسے نکلے گی جیسے ملبل کا کپڑا کانٹوں میں ڈال دیا جائے. اور مومن کی روح کیسے نکلے گی؟ سرکار فرماتے ہیں مومن کی روح ایسے نکلے گی جیسے گلاب کا پھول سونگ رہا ہو. علاج نہیں ہو رہا اس کا, اس کے سرحانے بیٹھ کے علی کی فضیلت پڑھو ٹھیک ہو جائے گا.
یہ دیکھیے گا کہ جفاکاری کو جو اپنا لبادہ کر لیا ہے, جفاکاری کو جو اپنا لبادہ کر لیا ہے, بھروسہ اسلحے پر کچھ زیادہ کر لیا ہے, اور رضا یہ بدمست ہاتھی بچ نہیں سکتے کسی صورت, ابابیلوں نے اڑنے کا ارادہ کر لیا ہے. پڑھا تھا ساؤتھ افریقہ میں تو بہت لوگوں کو علی کو کام دیکھ لو, دیکھا نہیں شیطان تو یہ دوسرا شیطان. مسجدیں ہماری ہوں سے جو کرتے تھے لال, لال مسجد میں ان کا انجام دے حیدر. وقت ضائع ہوتا ہے, ٹائم ضائع ہوتا ہے, جاہلوں کا کام ہے ہمارے. تو اگر جاہلوں کا کام ہے نا تو اللہ نے قرآن میں بیان ہی علی کے فضائل کیے ہیں. اب علی کی دشمنی میں کوئی اللہ کو جاہل کہے, میں کوئی اپنی حدیث نہیں پڑھ رہا مولا علی کی کان میں, رسول اللہ کی پڑھ رہا ہوں. رسول اللہ نے فضائل علی بیان کیے, اب کوئی علی کی دشمنی میں مدینہ تل عشق کو جاہل کہے. میں علی کے فضائل نہیں پڑھ رہا, میں نقل فضائل علی کر رہا ہوں. ارے بہت بڑا جملہ کہہ دیا, میں فضائل نہیں پڑھا نقل کر رہا ہوں ان فضائل کو جو رسول نے پڑھا. میری اوقات کیا میں علی کی فضیلت پڑھوں, میری حیثیت کیا میں علی کو پہچاناؤں. علی اللہ کا مظہر ہے, علی کی مظلومیت ہی یہی ہے کہ علی سب سے بڑا مظلوم ہے. کل سے انشاءاللہ ٹھیک وقت کی پابندی کے ساتھ ٹھیک 8 بجے آپ کے سامنے ان شاء اللہ تعالیٰ وقت سے زندگی حاضر ہوگا. قبلہ صاحب کی صحت و سلامتی کے لیے تاریخی دور آئے, ہم ان کو ان 10 دن اور اس کے بعد بھی ایسے انشاءاللہ پڑھتے ہوئے دیکھنا چاہتے ہیں. مل کے نعرہ علی کا ذکر نہ کریں, ہمارے جوان بے عمل ہو رہے ہیں. واہ جی واہ, میں ایک آدمی بے نمازی ہو رہا تو میں علی کے فضائل پڑھنا چھوڑ دوں؟ ایک بدبخت اگر نماز چھوڑ دے تو میں علی کا ذکر چھوڑ دوں؟ ایک بدخلق انسان روزہ رکھنا چھوڑ دے میں علی کے فضائل چھوڑ دوں؟ کبھی یہ نہیں کہتے قبلہ کیبل سے بے نمازی ہو رہے ہیں. جلدی بنا لے, کبھی نہیں سنا کرکٹ کا میچ بڑا لمبا ہوتا ہے, یہ ختم ہوگا تو نماز پڑھ لیں گے. اس وقت نہیں کہتے کیبل سے وقت ضائع ہوتا ہے, کبھی آواز نہیں آتی کرکٹ کے میچ سے وقت ضائع ہوتا ہے, کبھی آواز نہیں آتی دو گھنٹے چار چار گھنٹے گپے لگانے سے لطیفے سننے سنانے سے وقت ضائع ہوتا ہے, اور جس کے ذکر کو اللہ اپنا ذکر کہے اس سے وقت ضائع ہوتا ہے. علی علیہ السلام نے دشمن دلانا, علی نے بغض رکھنے والے دلانا, علی علیہ السلام نے فضائل سن کے جل جان والے دلانا. السلام علیک یا اول المظلوم. میں نے اتنے فضائل پڑھے اس کے باوجود بھی جو مولا کی زیارت کا فکرہ ہے, اے کائنات کے سب سے پہلے مظلوم علی میرا مجھے پڑا. کربلا کی جنگ ہوئی مولا علی کی دشمنی, کربلا کی جنگ کا سبب اصلی کیا کیا فرمایا تھا کہ کیوں اس طرح سے آپ تو جانتے کا بغضن لے ابھی تیرے باپ علی کی دشمنی میں تجھے ہم قتل کر رہے ہیں. کتنا بڑا مظلوم ہے ابھی تو میرے غازی کے جب دونوں ہاتھ کم ہوئے نا تو عمر صاحب کی آواز ہے جتنے علی سے بدلہ لینا ہے وہ آ جائے.
ہمارے روایات میں پڑا ہے پھر کتنے تیروں کی بارش ہوئی غازی کے بدن پہ. ملتا ہے کہ نیزے تلواریں کتنی چلی غازی کا لاشا ٹکڑوں میں زمین پہ آیا. صبح اور شام کے بازاروں میں جو شہزادی پہ ظلم ہوا نا وہ مولا علی کی وجہ سے. عزیزوں میں نے روایات میں پڑھا ہے جو آل محمد کا قافلہ شام کے بازار میں داخل ہوا عزیزوں وہاں سے قافلے کو ایک بستی میں لے کے گئے جو یہودیوں کی بستی تھی. عزیزوں شمن نے آواز دی ہے یہودیوں اے یہودی تمہیں معلوم ہے جس نے مرحب کو مارا تھا وہ علی تھا جس نے عمر بن عبدالعزیز کو مارا تھا وہ علی تھا. آؤ باہر آ کے علی کی بیٹی قید ہو کے آئی ہے. اگر وہ روایات میں ملتا ہے پھر کتنے پتھروں کی بارش ہوئی. مانے سجاد فرماتے ہیں جب اس بستی سے ہم باہر آئے ہم میں سے کوئی ایسا نہیں بچا تھا جس کے بدن سے خون نہ جاری. پروردگار ہمارے اس ذکر کو قبول پریشانیوں کو دور فرما ہمیں اسوہ حسنہ محمد و آل محمد پہ چلنے کی توفیق عطا. پروردگار جب تک زندہ رہے محبت اہل بیت میں زندہ رہے. جب اس دنیا سے جائیں تو جس طرح حسین حسین کرتے ہوئے یہ کراچی کے مومنین گئے ہمارا بھی آخری وقت یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین ہو. پروردگارا تجھے واسطہ محمد و آل محمد کا ہمارے بدن کا وہ حصہ جو علی سے خالی ہے جو حسین سے خالی ہے اس حصے کو ہمارے ان کی ولایت سے پور کر. پروردگارا ایسی محبت سے ہم سو بھی جائیں تب بھی دل و زبان سے یا علی یا حسین یا علی. پروردگارا ہمیں اس وقت تک موت نہ دینا جب تک ہمارے کان میں یہ آواز نہ آ جائے اے مرنے والے حسین کی ماں زہرا تجھ سے راضی. پروردگارا سیدہ کو ہم سب سے راضی ہو خوش نو. آخر میں حضرات سے التماس ہے کہ ایک مرتبہ دور الحم خاص شیخ پرویز ممتاز کے لیے اور اس امام بارگاہ کی زبانی حسن صاحب اور اس کے علاوہ جو جو یہاں سے متصل ہیں جن کا تعلق ہے تمام مومنین کے مرحومین اور ہو سکے تو میری والدہ ماجدہ کو اپنے ذہنوں میں جگہ تھا فرماتے ہوئے کہ جن کی دعاؤں سے آج ہم آپ کے سامنے ہیں بنی سے بلو اس طرح ہو. تین مرتبہ اور سورہ الحم تین مرتبہ سورہ توحید کراچی میں جو مومنین شہید ہو گئے میرا ایمان ہے اس وقت وہ امام حسین کے پاس کربلا میں موجود ہے. آپ دن دیکھیں ان کی شہادت کا عاشور کا دن میں یہ تو ہماری تو بنیاد ہی شہادت پہ ہے اور یہ دیکھیں عاشور کا دن ملا. میرا ایمان ہے جہاں زہرا کی چاند نے ہر شہید کا سر نالوں پہ رکھا ہے وہاں کربلا کے یہ کراچی کے شہدا ان کا سر بھی زہرا کے لال کسانوں پہ ہوگا. ان سب کے لیے ایک مرتبہ سورہ الحم اور تین مرتبہ سورہ توحید کی تلاوت فرمائے اور جو جو زخمی ہاسپٹلوں میں ہیں دعا فرمائیں کہ بیمار کربلا کا صدقہ سید سجاد کا صدقہ امام زمانہ کے صدقے میں ابھی اور اسی وقت پروردگار عالم ان سب کو شفا عطا فرمائے. ابھی اور اسی وقت ان سب کو شفا و عافیت عطا فرمائے. ایک مرتبہ سورہ الحم تین مرتبہ سورہ توحید کی شہداء کراچی کے لیے تلاوت فرمائے. اللهم اغفر للمؤمنين والمسلمين والمسلمين الاحياء منهم والاموات
صل اللهم بيننا وبينهم بالخيرات انك مجيب الدعوات انك على كل شيء قدير برحمتك يا ارحم